अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि السلام वबरकातुहू। आज हम ورحمۃ اللہ۔ अल्हम्दुलिल्लाह जैसा कि हमने आपकी खिदमत में इल्तमास किया था कि हम इंशाअल्लाह तजवीद की इब्तदाई कुतुब को हमने पढ़ लिया है। अब हम तजवीद की जो अहम दो किताबें हैं उनमें पहले फ़वाइद मक्किया, उर्दू में यही है फ़वाइद मक्किया, तजवीद की आखिरी किताब, और अरबी में इसके बाद मुक़द्दमातुल जज़रिया, वो इंशाअल्लाह पढ़ेंगे। तो फ़वाइद मक्किया का आज आगाज़ हो रहा है। फ़वाइद मक्किया में अभी बात कर रहा था कि कारी शेखुल अरबी वल अजम हज़रत मौलाना कारी अब्दुर्रहमान मक्की इला आबादी, जिनकी वालिदा इनको साथ लेकर, इनके बड़े भाई के साथ अब्दुल्ला, कारी अब्दुल्ला और ये अब्दुर्रहमान दोनों भाई थे, इनके साथ तशरीफ़ ले गई वो मक्का मुकरमा में, और फिर वहीं पे पड़ाव डाला। और फिर वहाँ कई साल इन दोनों बच्चों ने, फिर ये बड़े हुए, हाफिज़ भी बने, कारी भी बने, आलिम भी बने, फिर बड़े बड़े माहिर उस्ताद बने क़िराअत के। और उसके बाद फिर ये इन्होंने वहाँ भी काफ़ी काम किया, और उसके बाद फिर ये हिंदुस्तान तशरीफ़ लाए, और हिंदुस्तान में आकर इन्होंने तजवीद व क़िराअत की इशाअत का काम किया। जब तजवीद व क़िराअत का दरवाज़ा खोलें ना, तजवीद व क़िराअत का हिंदुस्तान में, बर्र सग़ीर में, तो वो जो दरवाज़ा खुलता है ना, तो वो पहला दरवाज़ा जो है वो कारी अब्दुर्रहमान मक्की साहब, जिनकी ये किताब जो है अभी आज हम शुरू करने लगे हैं। इसके अंदर बड़ी अल्लाह के फज़ल व करम से बड़ी इसके अंदर वो मुबारक है ये किताब। जो बंदा इसको बड़े गौर से, तदब्बुर से, फ़िक्र से पढ़ ले और इसके ऊपर मेहनत कर ले, तो अल्लाह के फजल से वो बंदा माहिर तजवीद व क़िराअत हो जाता है फ़वाइद मक्किया को पढ़ने के साथ। तो मैंने जो तजवीदी गाइड किताब लिखी हुई है, जो आपके सामने पेश की गई है, वो असल में इसी किताब को दौरे हाजरा के मुताबिक आसान करके, और वो सारी वो किताब जो है, जो मसाइल उसमें हैं उनको अपने माहौल और अपने जो तलबा हैं इनकी ज़हनी इस्तेदाद के मुताबिक आपकी खिदमत में पेश किया है। अभी जब आप इसको पढ़ेंगे तो आपको समझ आएगी कि अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे महसूस होगा कि जैसे आपने ये किताब पहले पढ़ी हुई। तो आइए शुरू करते हैं। दुरूशी पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम बिअददि कुल्लि ज़र्रा मिअत अल्फ मर्रा। मुक़द्दमतुल किताब। एक दुआ भी मांग ले, रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। या अल्लाह आसान कर, हमारे लिए इसको मुश्किल न कर, और इसके पढ़ने में हमारी मदद फरमा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं, जहानों का रब है। वस्सलातु वस्सलाम, और सलातो सलाम हो नबियों के सरदार, हमारे नबियों के भी सरदार और हमारे भी सरदार, और हमारे नबी और हमारे शफ़ी क़यामत के दिन, और हमारे आका व मौला जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी आल पर सलातो सलाम हूँ, आपके असहाब पर सलातो सलाम हूँ, आपके अज़वाज पर सलातो सलाम हूँ, और आपकी तमाम औलाद पर सलातो सलाम हूँ। जानना, अब किताब शुरू हो रही है। जानना चाहिए कि कुरान मजीद को क़वायद तजवीद से पढ़ना नहायत ही ज़रूरी है। यहाँ तक ज़रा गौर कर लीजिए। कुरान मजीद को क़वायद तजवीद से पढ़ना नहायत ही ज़रूरी है। नहायत और ज़रूरी, नहायत ही ज़रूरी है, हम उर्दू में यूँ कह लें बहुत ही ज़रूरी है। बहुत ही ज़रूरी है। ये क्यों ज़रूरी है? इसलिए ज़रूरी है कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया है, वरत्तिलिल कुरआन तरतीला। कुरान करीम को तरतील के साथ पढ़ो। तरतील क्या है? अल्लाह के महबूब बंदे फरमाते हैं, अत-तरतीलु हुवा तजवीदुल हुरूफ व मारिफतुल वक़ूफ। तरतील कहते हैं हुरूफ को तजवीद के साथ पढ़ना और वक्त ठहरने का तरीका जानना। हरूफ को तजवीद के साथ पढ़ना और ठहरने का तरीका जानना, यानी ये तरतील का माना है। फिर बात सुनिए, वापस चलते हैं। ये कुरान करीम को तजवीद के साथ पढ़ना क्यों ज़रूरी है?
اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا ہے ورتل القرآن ترتیلا، اور قرآن کریم کو ترتیل کے ساتھ پڑھو۔ اور بزرگ فرماتے ہیں ترتیل کا معنی ہے الترتیل تجوید الحروف و معرفت الوقوف۔ ترتیل کہتے ہیں حروف کو تجوید کے ساتھ پڑھنا اور وقفوں کا یعنی ٹھہرنے کا طریقہ جاننا۔ اور حدیث پاک میں ہے ان اللہ یحب ان یقرأ القرآن کما انزل، اللہ تعالیٰ یہ پسند کرتا ہے کہ قرآن کریم کو اس طرح پڑھا جائے جس طرح اس کو نازل کیا گیا ہے۔ اب اس کو جو نازل کیا گیا ہے تو وہ ترتیل کے ساتھ ہی نازل کیا گیا ہے۔ تو اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ قرآن کریم کو یہ ترتیل کے ساتھ کیوں پڑھنا ضروری ہے تجوید کے ساتھ، کیونکہ اللہ نے اس کو ترتیل کے ساتھ اور یعنی تجوید کے ساتھ ہی نازل فرمایا ہے۔ اچھا، یہاں تک تو یہ ہو گیا۔ اب آگے آپ غور کریں گے، اب آگے میں نے آپ کو جو لحن کی قسمیں پڑھائی ہیں اس کا تذکرہ آ رہا ہے۔ اگر تجوید سے قرآن مجید نہ پڑھا گیا تو پڑھنے والا خطا وار کہلائے گا۔ تجوید سے قرآن مجید نہ پڑھا گیا تو پڑھنے والا گناہ گار کہلایا جائے گا۔ اچھا جی، تو اگر تجوید سے نہ پڑھا جائے تو ہوتا کیا ہے؟ کہتے ہیں ایسی غلطی ہوئی کہ ایک حرف سے دوسرے حرف سے بدل گیا، کسی حرف کو گھٹا دیا یا کسی حرف کو بڑھا دیا گیا، یا حرکات میں غلطی کی، یا ساکن کو متحرک اور متحرک کو ساکن کر دیا، تو پڑھنے والا گناہ گار ہوگا۔ یہ لحن جلی کو انہوں نے بیان کر دیا ہے۔ کہتے ہیں ہم نے آپ سے کہا تھا کہ تجوید کے خلاف قرآن پڑھنا، بے قاعدہ پڑھنا، غلط پڑھنا لحن کہلواتا ہے۔ ہم نے آپ سے بات کی تھی، تجوید کے خلاف قرآن پڑھنا، غلط پڑھنا، بے قاعدہ پڑھنا لحن کہلاتا ہے۔ اور لحن کی 4 قسمیں ہیں، 4 قسم کی غلطیاں لحن میں شمار ہوتی ہیں لحن جلی میں۔ لحن کی 2 قسمیں ہیں، لحن جلی اور لحن خفی۔ اب انہوں نے لحن جلی کو پہلے بیان کر دیا کہ پڑھنے والا خطا وار کہلائے گا اگر ایسی غلطی ہوئی کہ ایک حرف دوسرے سے بدل گیا، تبدیل حرف بحال، یا کوئی حرف گھٹا دیا یا بڑھا دیا، انہوں کٹھا لکھا، کوئی حرف گھٹا دیا یا بڑھا دیا، یا حرکات میں غلطی کی یعنی ساکن کو متحرک کو ساکن کر دیا، تو پڑھنے والا گناہ گار ہوگا۔ کیوں بھئی تمام دوستوں کو یہ جو میں نے ابھی باتیں کی ہیں اس صفحے میں آپ کو سمجھ آئی ہیں سب کو؟ کیوں جی حاجی صاحب آپ کو آئی ہے؟ جی ڈاکٹر صاحب آ رہی ہے سمجھ۔ جی راجہ صاحب آپ کو بھی آئی ہے ماشاءاللہ، دوسرے بچوں کو بھی آئی ہے؟ ٹھیک ہے، اب اگلے صفحے پہ چلتے ہیں۔ اچھا جی، اب کہتے ہیں اب لحن خفی کا وہ بیان کر رہے ہیں۔ کہتے ہیں اگر ایسی غلطی ہوئی کہ نہ تو حرف سے بدلا، نہ کسی حرف کو بڑھایا، نہ کسی کو گھٹایا، نہ حرکات و سکنات میں غلطی کی، یہ دیکھیے اگر ایسی غلطی ہوئی جس سے لفظ کا ہر حرف ما حرکت اور سکون کے ثابت رہے، یعنی نہ تو حرکت کی غلطی ہوئی اور نہ سکون کی غلطی ہوئی، لفظ جو ہے وہ مکمل رہا، حرف سے بھی نہیں بدلا، صرف بعض صفات جو تحسین حرف سے تعلق رکھتی ہیں، اور یہ کون سی ہوتی ہیں؟ صفات عارضہ۔ وہاں پہ بھی آپ نے پڑھا ہے نا کہ ایسی غلطی کی کہ کسی حرف کو را پر زبر اور پیش ہو تو پر اور زیر ہو تو بری، تو یہ صفات جو ہیں یہ صفات عارضہ ہیں، تو ان کا تعلق حسن کے ساتھ ہے۔ ایسی اگر ایسی غلطی ہوئی جس سے لفظ کا ہر حرف ما حرکت اور سکون کے ثابت رہے، صرف بعض صفات جو تحسین حرف سے یعنی حروف کے حسن سے تعلق رکھتی ہیں اگر اور غیر ممیزہ ہیں۔ غیر ممیزہ کون ہے؟ صفات عارضہ۔ صفات عارضہ کا دوسرا نام ہے غیر ممیزہ بھی کہہ سکتے ہیں، محسنہ بھی کہہ سکتے ہیں، محلیہ بھی کہتے ہیں، اور لازمہ کا نام ہے ممیزہ مقومہ، وہ لازمہ ہے جس کی آگے متضادہ اور غیر متضادہ 2 قسمیں پڑتی ہیں۔ یہ کہتے ہیں اگر ایسی غلطی کہ ہر حرف ما حرکت اور سکون کا ثابت رہے، صرف بعض صفات جو تحسین حرف سے تعلق رکھتی ہیں اور غیر ممیزہ ہیں اگر ادا نہ ہوں تو خوف عقاب اور تحدید کا ہے۔ عقاب کہتے ہیں ڈانٹ ڈپٹ کو، دابے کو، اور تحدید غصے کو، ٹھیک ہے۔
یعنی اللہ کی اگر ایسی قرآن کریم کو خوبصورت نہیں پڑھیں گے تو اللہ کے غصے کا، ڈانٹ ڈپٹ کا ہمیں اس وقت جو ہے نا یہ خوف ہے عقاب اور تحدید کا، ٹھیک ہے، یہ لہم خفی کے لیے ہیں۔ لیکن جو بڑی غلطیاں پہلے بیان کی ہیں، یہ پچھلے صفحے پہ یہ دیکھیں، یہ جو ابھی میں نے دوبارہ کھولا ہے آپ کے سامنے، کسی حرف سے بدل دیا، کوئی حرف گھٹا دیا، کسی کو بڑھا دیا، حرکات میں غلطی کی، تو ان کو ہاں اچھا اچھا، پہلی قسم کی غلطیوں کو لہن جلی اور دوسری قسم کی غلطیوں کو لہن خفی کہتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ میں لہن جلی، میرے خیال میں اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ جلی کے معنی ہے واضح ظاہر کے، یعنی ایسی غلطیاں کہ ان کا ادراک اور احساس جو قاری نہیں ہیں، عام لوگ ہیں، ان کو بھی ہو جاتا ہے۔ اور جو لہن خفی ہے اس کا پتہ صرف جو قراء حضرات ہیں انہیں کو پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے غنہ چھوڑ دیا ہے، انہیں مد کی مقدار پوری نہیں کی، انہوں نے جناب یہ را کو پر نہیں کیا، لفظ اللہ کو انہوں نے پورا نہیں ادا کیا۔ تو یہ چیزیں جو ہیں یہ قراء کو پتہ چلتا ہے لہن خفی کا، اور لہن جلی کا عام لوگوں کو بھی پتہ چل جاتا ہے۔ مثلا کو پڑھتا ہے انعمتا کو انعمتو، تو پتہ چل جائے گا کہ یہ اس نے زیر کی زبر کی جگہ زیر پڑھ دی ہے۔ عام حافظ جو قاری نہیں ہے، سادہ حافظ ہے یا اپنا نادر خان ہے، اس کو بھی پتہ چل جائے گا۔ لم یالد کو پڑھ دے، ولم یولد کو ولم یولد پڑھ دے، یہ تو عام لوگوں کو بھی پتہ چل جاتا ہے نا۔ لیکن انعمتا کے اوپر اگر غنہ کر لیا تو یہ تو قاری کو پتہ چلے گا اس نے غلط کیا ہے، کس کو غنہ نہیں کرنا چاہتا غنہ کر دیا، اور جہاں غنہ کرنا چاہیے تھا وہاں نہیں کیا۔ تو یہ لہن جلی اور لہن خفی آپ نے ابھی پڑھا ہے۔ اب آپ آگے چلتے ہیں، تجوید کی تعریف۔ آپ نے تجوید کی تعریف وہاں پڑھی ہے۔ تجوید کے معنی ہیں ہر حرف کو اپنے مخرج سے ماجمی صفات کے ادا کرنا۔ ایسے پڑھا نا؟ کیوں بھائی عبد المنان ہے؟ عبد المنان ہے؟ جی جی کا میں ادھر ہی۔ ہاں جی جی عبد المنان، جی جی تجوید کی تعریف کیا پڑھی ہوئی ہے آپ نے؟ تجوید کے معنی ہر حرف کو اپنے مخرج سے ما جمیع صفات کے ادا کرنا۔ یہ تو یہاں لکھا ہے نا، تو پہلے تو ایسے پڑھا تھا نا، تجوید کہتے ہیں ہر حرف کو اپنے مخرج سے تمام صفات لازمہ اور عارضہ کے ساتھ ادا کرنا۔ تو یہ کہا ہے نا جمیع صفات، تو اس میں وہ لازمہ اور عارضہ دونوں آ گئی، ٹھیک ہے، اور لازمہ میں متضادہ بھی آ گئی، غیر متضادہ بھی آ گئی۔ تو جب ما جمیع صفات جتنی بھی صفتیں ہیں، مخرج بھی پورے ادا ہو کرے ہیں، اور صفات وہ لازمہ ہوں، متضادہ ہوں، غیر متضادہ ہوں، عارضہ ہوں، جب کہہ دیا ما جمیع صفات کے ادا کرنا تو تجوید کی تعریف پوری ہوگی۔ اب کس طرح آپ نے یاد کرنا ہے، پڑھیے تجوید کے۔ تجوید کے معنی ہے ہر حرف کو اپنے مخرج سے صفات لازمہ اور نہ عارضہ کے یہ ساتھ ادا کرنا۔ جو اب یاد کرنا ہے، اپنے مخرج سے ما جمیع صفات کے ادا کرنا۔ بولو جی جی جو فوائد مکیہ میں لکھا ہے وہ تعریف آپ پڑھو نا۔ تجوید کے معنی ہر حرف کو اپنے مخرج سے ما جمیع تجوید کے صفات۔ معنی ہے ہر حرف کو اپنے مخرج سے ما جمیع صفات کے ادا کرنا۔ اچھا تم نے غیر حاضر نہیں ہونا، فوراً بولو جب میں کہتا ہوں، ٹھیک ہے نا۔ تو آپ نے وہاں پہ پڑھا تھا اس کا موضوع حروف تہجی، پڑھا تھا نا، اس کا موضوع حروف تہجی الف سے یا تک، ٹھیک ہے، یہ وہ آ گیا، اس کا موضوع حروف تہجی اور مقصد تصحیح حروف، یہ سارا وہاں پڑھا ہے نا۔ مقصد حروف کو صحیح ادا کرنا، حروف کی صحیح ادائیگی۔ یہاں پر کتنی باتیں ہو گئیں؟ ایک تجوید کی تعریف، تجوید کی تعریف ہے ہر حرف کو یہ ایک بات یاد رکھیں،
हर इल्म को पढ़ने से पहले 3 चीज़ों का जानना ज़रूरी है। हर हर्फ को पढ़ने से पहले कितनी चीज़ों का जानना ज़रूरी है? हाँ अब्दुल मन्नान, 3 चीज़ों का। कितनी चीज़ों का? अब्दुल भी है। अच्छा, पहली चीज़ क्या है? उस इल्म जी की जी 3 तारीफ। चीजों का। जी घर साहब। हाँ, पहली चीज़ क्या है? उस इल्म की तारीफ। तो तारीफ आपने पढ़ ली है, लुग़वी माना है उम्दा करना और संवारना। और इस्तिलाह कुर्रा में तजवीद कहते हैं हर हरफ को अपने मखरज से माजमी सिफात की अदा कर। दूसरी चीज़ है उस चीज़ का मौजू। हर चीज़ का ना, मसलन को अगर कोई बंदा किसी इल्म बिजली के इल्म के ऊपर, बरक़ियात के ऊपर गुफ्तगू कर रहा है, तो ज़ाहिर है उसके सामने होगा, हाँ जी ये पंखा है, ये इसको इस तरह इसका कनेक्शन इस तरह लगे तो ये इस तरह चलेगा, इसका कनेक्शन तार को इधर लगा दें तो इस तरह चलेगा। तो अब उस इल्म बरक़ियात में उसका मौजू फ़ैन, पंखा हो गया। ठीक है ना? तो हर चीज़ का मौजू, तो तजवीद का मौजू है हरूफ तहज्जी। हम हरूफ की ज़ात से बात करते हैं। फिर बा कहाँ से निकलती है? बा में कलकला है, ता में आवाज़ बंद हो जाती है, सांस जारी रहता है, था में आवाज़ जारी रहती है, जीम में कलकला है, इसी तरह खा में तफसीम है। तो ये तजवीद का मौजू जो है, ये हम जो गुफ्तगू करते हैं, बात करते हैं, निचोड़ निकालते हैं या ऑपरेशन करते हैं, तो वो हरूफ का करते हैं कि हरूफ का कहाँ से निकलता है और कैसे निकलता है, और जब निकले तो उसकी कैफियत क्या होगी। तो ये तजवीद का मौजू है हरूफ तहज्जी। और इन हरूफ को सही पढ़ने का मकसद गायद क्या है? इन हरूफ को तजवीद के साथ पढ़ने का मकसद क्या है? ताकि हरूफ सही पढ़ा जाए। ये हरूफ को सही पढ़ने से क्या होगा कि हरूफ सही पढ़ा जाएगा तो लफ्ज़ सही बनेंगे, लफ्ज़ सही बनेंगे तो आयतें सही बनेंगी, आयतें सही बनेंगी तो फिर कुरान करीम सही पढ़ा जाए। ठीक है, अब आप पढ़िए तजवीद के मानी। आइए अब्दुल मन्नान। तजवीद के मानी हर हरफ को अपने मखरज से माजमी सिफात से अदा करना। इसका मौजू हरूफ तहज्जी और इसकी गायत तस्हीह हरूफ है और है, बस खुश ठहरिए आवाज़ी से ठहरिए पढ़ना ठहरिए ठहरिए, जायद आप मुस्तहसिन है। आगे मैं अभी बात करूँ। अच्छा जी, ये जो हरूफ की तजवीद के साथ पढ़ना, ये इसका ताल्लुक तो खुश आवाज़ी के साथ भी है। खुश आवाज़ी तजवीद नहीं है, लबो लहजा तजवीद नहीं है। तो ये क्या है? वो कहते हैं खूबसूरती, आवाज़ में हुसन, लबो लहजा, ये अच्छा अच्छा काम है, लेकिन है ये तजवीद से ज़्यादा। पसंद खाना तो यही है ना कि आपने खाना खाया, लेकिन खाने के साथ जनाब अगर चटनियाँ भी हों, खाने के साथ अगर फल भी रखे हुए हों, खाने के साथ जनाब वाला और भी कुछ अनवा इस किस्म की चीज़ें रखी हुई हों कि जो उसको मज़ेदार बनाती हैं, तो ये जो है ना खुश आवाज़ी, लबो लहजा, ये तिलावत को मज़ेदार बनाती हैं। कब मज़ेदार होंगी? अगर कवायद तजवीद के ख़िलाफ़ ना हो। मसलन बंदा दावत करता है तो उसने खाना तो नहीं रखा, यानी खाना तो गलत मलत पका के रख दिया है, और जनाब बड़ी चटनियाँ वगैरह भी रखी हुई हैं और उसके साथ मुरब्बे रखे हुए हैं, तो अब उन मुरब्बों और चटनियों का कोई फ़ायदा नहीं होगा, इसलिए कि जो असल मकसद है खाना वो तो सही नहीं है या नहीं है। तो इसलिए वो कहते हैं कि लबो लहजा और ये खुश आवाज़ी, अगर आप तजवीद के कवायद के पूरा करने के बाद ये लगाते हैं तो ये अम्र ज़ायद तो है, लेकिन बहुत अच्छा है। यानी कवायद तजवीद कंप्लीट हैं, सिफ़ात लाजिमा, सिफ़ात आरिज़ा, मखारज बिल्कुल आप पूरे अदा कर रहे हैं, और उसके बाद अगर आप लबो लहजा भी लगा रहे हैं तो ये तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर तजवीद सही नहीं है और निरा जनाबे वाला लबो लहजा है, तो तजवीद के ख़िलाफ़ अगर वो होगा, लबो यानी तजवीद हरूफ के मखारिज सही नहीं हैं, सिफ़ात सही नहीं हैं, तो फिर तजवीद के ख़िलाफ़ हो गया ना। तो अगर तजवीद के ख़िलाफ़ हो गया
تو چھوٹی غلطی پیدا ہوئی لہن خفی اگر لہن خفی پیدا ہو گئی لب و لہجے کی وجہ سے تو ایسا لب و لہجہ مکروہ ہے، اور اگر لہن جلی پیدا ہو گئی تو ایسا لب و لہجہ حرام ہے، ممنوع ہے۔ پڑھنا اور سننا دونوں کا ایک حکم ہے۔ پھر سمجھیے بات میں کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ لب و لہجہ لگاتے ہو لیکن آپ نے تجوید کے اوپر محنت نہیں کی، حروف کی مخارج کے اوپر محنت نہیں کی، آپ نے صفات لازمہ کو نہیں سیکھا، آپ نے صفات عارضہ کو نہیں سیکھا، تو اب آپ جناب سارا زور لگا رہے ہیں یہ خوش آوازی کے اوپر، تو ایسی خوش آوازی اگر آپ کے پڑھنے کی وجہ سے لہن جلی پیدا ہوگی تو ایسی خوش آوازی حرام ہوگی، اور اگر لہن خفی پیدا ہوگی، غنے نہیں ہوں گے، مدات صحیح نہیں ہوں گی، یا جو لام را کو پر نہیں کریں گے، تو ایسی خوش آوازی جو ہے یہ مکروہ ہوگی۔ اور اگر آپ نے حروف مستعلیہ کو باریک پڑھ دیا یا حروف محموسہ کی جگہ مجہورہ پیدا کر دی، حروف محموسہ میں صفت جہر پیدا کر دی، صفت شدت کے حروف جو ہیں ان میں صفت رفعت پیدا کر دی، حروف مستعلیہ میں صفت مستفلہ صفت استفال پیدا کر دی، حروف مطبقہ میں صفت انفتاح پیدا کر دی، اسی طرح حروف قلقلہ میں قلقلہ ادا نہ کیا، اور جو غیر قلقلہ میں ان میں قلقلہ پیدا کر دیا، تو ایسا پڑھنا حرام ہے۔ پڑھنے اور سننے دونوں کا ایک حکم ہے۔ آئیے اب آگے پڑھیے خوش آوازی سے پڑھنا۔ جی عبد المنان جی، خوش آوازی سے پڑھنا امر زائد مستحسن ہے، سمجھا گئی نا؟ اگر کہتے ہیں قواعد تجوید کے ہاں، خلاف نہ ہو میری بات ورنہ سنا کرو۔ مکروہ، اگر لہن خفی لازم آئے اور اگر لہن جلی لازم آئے تو حرام ممنوع ہے۔ پڑھنا اور سننا دونوں کا ایک حکم ہے۔ اب دوبارہ مجھ سے سنو، خوش آوازی سے پڑھنا امر زائد، یعنی خوش آوازی سے پڑھنا ایک زائد کام ہے لیکن ہے مستحسن، اچھا ہے، ٹھیک ہے۔ خوش آوازی سے پڑھنا امر زائد ہے لیکن مستحسن ہے۔ کب یہ امر زائد اچھا کب ہے؟ اگر قواعد تجوید کے خلاف نہ ہو، اور اگر قواعد تجوید کے خلاف ہوا، اگر خلاف نہ ہو، اور اگر خلاف ہو تو مکروہ ہے اگر لہن خفی لازم آئے، اور اگر تجوید کے خلاف ہے لہن جلی اگر پیدا ہو جائے گی تو حرام اور ممنوع ہے۔ پڑھنا اور سننا دونوں کا ایک حکم ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ ہم نے اب ہم آگے چلتے ہیں۔ اب آئیے وہ جو آپ نے پہلے پڑھا ہے وہ مقدمہ، اب ہم پڑھتے ہیں باب اول، فصل اول استعاذہ اور بسملہ کے بیان میں۔ آپ نے وہاں پر بھی پہلے پڑھ چکے ہیں تعوذ اور بسملہ کا بیان، تو یہ یہاں سے شروع ہوتا ہے۔ جی راجہ صاحب، زبیر صاحب ذرا آئیے سامنے۔ قبلہ معذرت کے ساتھ میں موبائل پہ پڑھ رہا ہوں، مجھے نظر نہیں آ رہا۔ اچھا ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے۔ یہ حاجی صاحب آپ، حافظ رمضان صاحب آپ آ جائیں، حافظ رمضان صاحب۔ فصل اول استعاذہ اور بسملہ کے بیان میں۔ جی جی استاد محترم۔ فصل اول استعاذہ اور بسملہ کے بیان میں۔ جی یہ پہلا باب ہے، باب اول میں پہلی فصل استعاذہ اور بسملہ کے بیان میں۔ استعاذہ جی میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، تعوذ کو کہتے ہیں، جی تعوذ کو استعاذہ، اور بسملہ بسمیہ یا بسم اللہ کو ہم کہتے ہیں بسملہ۔ بسم اللہ۔ فصل اول استعاذہ اور بسملہ کے بیان میں۔ قرآن مجید شروع کرنے سے پہلے استعاذہ ضروری ہے، اور الفاظ اس کے یہ ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وہ اور طرح سے بھی ثابت ہے مگر بہتر یہی ہے کہ انہی الفاظ سے استعاذہ کیا جائے۔ اچھا جی، حافظ پڑھیے حافظ رمضان صاحب یہ جی جی، پڑھیے۔ فصل اول استعاذہ اور بسملہ کے بیان میں۔ قرآن مجید شروع کرنے سے پہلے استعاذہ ضروری ہے، اور الفاظ اس کے یہ ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، گو اور طرح سے بھی ثابت ہے مگر بہتر یہ ہے کہ انہی الفاظ سے استعاذہ کیا جائے۔ جی جی ٹھیک ہے۔ اب سنیے بات میری، جی
क्यों ज़रूरी है जी? पहली बात इन्होंने कहा जी इस्तिआज़ा ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है? इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने इसका हुक्म फरमाया है, फ़इज़ा क़रअतल क़ुरआन, जी। पर जब कुरान की क़िराअत करो, फस्ता फ़स्तइज़, तो अल्लाह की पनाह मांगो। फ़स्तइज़, कोशिश करो अल्लाह की पनाह में आने की। अच्छा, फ़स्तइज़ बिल्लाहि, अल्लाह ने कहा फ़स्तइज़, मांगो पनाह अल्लाह की, कोशिश करो अल्लाह की पनाह में आने की। जी। तो हम फ़स्तइज़ नहीं कहेंगे, हुक्म तो उसने तो हुक्म दे दिया ना करो, तो हम क्या करें? हम करते हैं, क्या करेंगे? हम पढ़ेंगे जी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अल्लाह ने हुक्म का फरमाया, हुक्म था फ़स्तइज़, इस्तइज़, हाँ जी, तो हुक्म आया। तो अब हमने जी। जी। इस्तइज़ नहीं कहना, हमने कहना है अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। तर्जुमा इसका ये है, जब पढ़ें आप कुरान मजीद तो पनाह मांगिए अल्लाह के साथ शैतान रांदा दरगाह से। ठीक है जी, ये जी। अल्लाह तो जो कि बहुत ज़्यादा मरदूद है, रजीम है। अच्छा, अब मसला ये है, इसमें थोड़ा सा एक बात याद रखी कि इसको इन्होंने कहा कि ये वजूबी नहीं लेकिन उर्फन ज़रूरी है। इन्होंने यहाँ पर एक मसला बयान कर दिया दुर्र मुख्तार में है कि जनाब ये फ़र्ज है, वाजिब है, क्या इसका हुक्म क्या है? तो उलमा फरमाते हैं कि जब ये हुक्म है तो इसको आप फ़र्ज के दर्जे में ही लाएं, वजूब के दर्जे में ही लाएं, लेकिन ये उर्फन वजूब यानी उर्फन ये है कि उलमा की और बुजुर्गान दीन की अक्सरियत जो है वो इसी के ऊपर कायम है कि वो हमेशा जब कुरान पढ़ते थे तो अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम इब्तिदाए तिलावत से शुरू यहाँ से करते थे कि पहले पढ़ते थे अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अब मसला ये है कि यहाँ इन्होंने फरमाया है कि और तरह के और अल्फाज से भी साबित है। तो अहादीस में है अऊज़ु बिल्लाहिल क़ादिर मिनश शैतानिल गादिर, एक ये भी हदीस में है। इसी तरह अऊज़ु बिल्लाहिल क़विय्यि मिनश शैतानिल ग़वी, इस तरह अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम बिसुल्तानिल क़दीम मिनश शैतानिर रजीम। ठीक है, लेकिन हजरत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, वो रवायत फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने मैंने पढ़ा अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम, तो आपने फरमाया कि इस तरह पढ़ो अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सुभान अल्लाह। तो मालूम ये हुआ कि फिर सबसे बेहतर अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम ही पढ़ना जो है ये सबसे बेहतर है। ये जनाब हो गया इब्तिदाए जी। तिलावत। इब्तिदाए तिलावत में अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम ज़रूरी है। अब आगे चलते हैं, और जब सूरत शुरू की जाए तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है? इसलिए कि हर सूरत के शुरू में बिस्मिल्लाह लिखी हुई है, और जब लिखी हुई है हर सूरत के शुरू में तो ये भी उर्फन ज़रूरी है। और हजरत, मैं आगे चल के आपको बताऊँगा, हजरत इमाम जिनकी हम क़िरात पढ़ते हैं इमाम आसिम रहमतुल्लाह अलैह, वो फरमाते हैं कि बिस्मिल्लाह सूरत का जुज़ है, जुज़्व सूरत है बिस्मिल्लाह। और हज़रत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह जिनके हम मुक़ल्लिद हैं वो कहते हैं जुज़्व कुरान है। और हम देखिए ना, जब हम नमाज पढ़ते हैं तो सूरह फातिहा सुबहानकल्लाह सना के बाद हम जब सूरह फातिहा शुरू करते हैं तो हम बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं औज़ बिल्लाह के बाद, क्योंकि हमने इब्तिदाए तिलावत, इब्तिदाए सूरत आ गया ना, तिलावत की भी इब्तिदा और सूरत का भी इब्तिदा। लेकिन जब हम दूसरी मरतबा दूसरी रकत में खड़े होकर पढ़ते हैं तो वहाँ पर बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ते। इसलिए नहीं पढ़ते कि हम तकलीद कर रहे हैं इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की, और वो बिस्मिल्लाह जुज़्व कुरान के कायल हैं, जुज़्व सूरत के कायल हैं। तो अब आपको मैंने बताया था कि इब्तिदा के 3 तरीक़े हैं, इब्तिदाए तिलावत, इब्तिदाए सूरत। इसमें औज़ बिल्लाह भी ज़रूरी है और बिस्मिल्लाह भी ज़रूरी है।
अब ये देखिए कि पिछले सफ़े के ऊपर उन्होंने फरमाया है कुरान का पाक को शुरू करने से पहले इस्ताज़ा ज़रूरी है। ये हो गई इब्तिदाई तिलावत। और इस सफ़े में उन्होंने फरमाया है कि जब सूरत शुरू की जाए तो बिस्मिल्लाह पढ़ना ज़रूरी है। तो ये हो गया इब्तिदाई तिलावत, इब्तिदाई सूरत। तो पीछे का पढ़ा है हमने कि जब तिलावत शुरू की जाए तो औज़ बिल्लाह ज़रूरी है, और जब सूरत शुरू की जाए तो बिस्मिल्लाह ज़रूरी है। और अगर तिलावत ही सूरत से शुरू की जाए तो ये हो जाएगा इब्तिदाई तिलावत, इब्तिदाई सूरत। तो इसमें औज़ बिल्लाह भी ज़रूरी है और बिस्मिल्लाह भी ज़रूरी है। ठीक है जी। दूसरा मसला ये मैंने आपको बताया था कि अगर हम कुरान करीम को सूरत से शुरू नहीं करते बल्कि कोई जुज़ पढ़ते हैं या दरमियान से पढ़ते हैं तो वहाँ पर क्या है, वहाँ पर औज़ बिल्लाह ज़रूरी है, बिस्मिल्लाह में इख्तियार है, पढ़ो या ना पढ़ो। और अगर पढ़ते पढ़ते सूरत शुरू हो जाए तो बिस्मिल्लाह ज़रूरी है सिवाय सूरत तौबा के। तो अब देखिए ये लिख रहे हैं जब सूरत शुरू की जाए तो बिस्मिल्लाह पढ़ना ज़रूरी है सिवाय सूरह बरात के, यानी सूरत तौबा के। यानी पढ़ते हुए सूरत बरात शुरू हो गई या अभी हमने सूरत तौबा शुरू की है बरातुम, तो यहाँ पर बिस्मिल्लाह ज़रूरी नहीं है, नहीं पढ़ेंगे। और औसात और अज्जा, अगर कोई आयत पढ़ते हैं यानी दरमियाने तिलावत में दरमियाने सूरत में इब्तिदाई तिलावत करें, इब्तिदाई तिलावत दरमियाने सूरत, तो सूरत के वस्त से पढ़ते हैं या सूरत का कोई जुज़ पढ़ते हैं तो फिर इख्तियार है आप बिस्मिल्लाह पढ़ो या ना पढ़ो। मसलन या अय्युहन्नास उअ्बुदू, यहाँ से मैं पढ़ता हूँ औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, या अय्युहन्नास उअ्बुदू, या औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, या अय्युहन्नास उअ्बुदू। तो यहाँ तक मैंने अभी जो आपको बताया है ये तअव्वुज़ और बस्मला के मसाइल हैं। इससे अगले पेज के ऊपर जब हम जाएंगे तो वहाँ पर औज़ और बिस्मिल्लाह पढ़ने की 4 सूरतें, फस्ल कुल, वस्ल कुल, फस्ल अव्वल, वस्ल सानी, वस्ल अव्वल, फस्ल सानी। हम इंशाअल्लाह कल इसको पढ़ेंगे और जो हमने पीछे सबक पढ़ लिया है, क्योंकि आज हमारा पहला दिन है फ़ैद मक्किया का, तो हो सकता है कल कुछ और दोस्त भी शामिल हो जाएं, तो कल भी हम इसको दोबारा पीछे से लुटा कर तो हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज का ये हमने कंप्लीट पढ़ा है। आइए अब हम तिलावत करते हैं इंशाअल्लाह अज़ीज़। जी अब्दुर्रहमान है बेटा? जी का सब ये पढ़िए फला सद्दक़ वला सल्ला। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फला सद्दक़ वला सल्ला वलाकिन कज़्ज़ब वतवल्ला। ثم ذهب إلى أهله يتمطى। ये लहजे से पढ़ो जोर से। أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى। जी أيحسب الإنسان أن يترك سدى। जी ألم يكن نطفة من مني يمنى
ہے ماشاءاللہ. ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى ثم كان علقة فخلق فسوى. پڑھیے ذرا. ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. ماشاءاللہ. ہاں جی حافظ رمضان صاحب آپ آئیے سورۃ دہر کو پڑھیے. سورۃ دہر کی تلاوت کیجیے. اس کے بعد پڑھیں گے عبد المنان اور پھر ابن قمر انشاءاللہ. سورۃ دہر پڑھیے حافظ رمضان صاحب. رمضان صاحب غائب ہو گئے ہیں. جی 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 استاد محترم پڑھیے استاد نا, کا جلدی ٹائم ضائع ہوتا ہے نا بیٹا. اتنی دیر نہیں لگاتی نا. شروع کریں نا بھائی. جی جی اور سروس کا مسئلہ ہے استاد. اچھا ٹھیک ہے, آپ آ جائیں عبد المنان, آپ پڑھیں بیٹا. جی جی. حاضر پڑھیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. شاباش. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. ماشاءاللہ. آج ہمارے حافظ ذیشان صاحب بھی آگے ہیں, تو میں نے اسی لیے فوائد مکیہ کا کمپلیٹ نہیں کیا کہ کل دوبارہ انشاءاللہ ہم پڑھیں گے, تاکہ وہ کل بھی سبق آج وہ فوائد مکیہ کا نہیں سن سکے, کل انشاءاللہ ہمارے پاس شامل ہوں گے. تو ہاں بھائی مجھے یہ بتاؤ ذرا تم عبد المنان, یہ پہلی آیت میں کتنی جگہ پر آپ نے اخفا کیا ہے؟ پہلے مجھے بتاؤ, یعنی دونوں آیتوں میں پہلے مجھے اخفا بتاؤ کہاں کہاں ہے. پہلی آیت میں قاری صاحب الانسان انسان پر. ٹھیک ہے بالکل. آگے. اور لم یکن. بالکل ٹھیک ہے. دوسری میں انسان. بالکل ٹھیک ہے. اور کوئی نہیں ہے. بالکل. اب بتاؤ یہاں پر ادغام مال غنہ کہاں کہاں ہوا؟ جی جی. شیئا مذکورا. بالکل ٹھیک ہے. اور دوسری آیت میں من نطفۃ. جی. اور امشاج نبتلی. لیکن ایک چھوڑ کے ہو ہی نم من الدہر.
لیکن ابھی تک جی جی حین من الدہر. اقلاب کہاں پہ ہوا ہے؟ دو زبر کی تنوین نون میم سے کہاں بدلی ہے؟ آواز نہیں سب. اقلاب کہاں پہ ہوا ہے؟ اقلاب. جی جی اقلاب. ہوں قاری صاحب ادھر اقلاب ایک ہی جگہ ہوا ہے سمیعا بصیرا. بالکل ٹھیک ہے. چلو پڑھو اب دوبارہ. انا خلقنا الانسان. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. بس سی کو اتنا لمبا نہیں کرنا ہے. ایک الف سے زیادہ نہیں لمبا کرنا. بصیرا فجعلناه سمیع. جتنا سمیع اتنا ہی بصیر. فجعلناه سميعا بصيرا. جی. فجعلناه سميعا بصيرا. آگے چلو. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. بالکل ٹھیک ہے ماشاءاللہ. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. یہ جو سلاسلہ کا الف ہے آپ نے نہیں پڑھا. کیوں نہیں پڑھا؟ حاجی صاحب آپ بتائیے سلاسلہ کا جو الف ہے یہ کب پڑھا جائے گا کب نہیں پڑھا جائے گا؟ حاجی غضنفر صاحب جی یہ سلاسلہ کا جو الف ہے کب جی پڑھا جائے گا کب پڑھا جائے گا کب نہیں پڑھا جائے گا یا نہیں پڑھا جائے گا؟ جی یہ وقف میں پڑھا جائے گا اور جب ملا کر پڑھیں گے تو اس وقت نہیں پڑھا جائے گا. ماشاء اللہ. ہاں عبد المنان ایسے ہوگا. اِنَّا أَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ سَلَاسِلَ. اور اگر ملائیں گے اِنَّا أَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ سَلَاسِلَ وَأَغْلَالًا وَسَعِيرًا. حافظ ذیشان صاحب آپ کو بھی پڑھاتا ہوں ابھی. جی پڑھیے. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. بالکل ٹھیک ہے. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ٹھیک ہے.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. ہوں، انما نطعمکم، ابن قمر ہے، ابن قمر نہیں ہے؟ جی جی استاد محترم میں ہاں پڑھیے، آپ کے بعد حافظ ذیشان صاحب پڑھیں گے، یا پہلے وہ پڑھ لیں؟ حافظ ذیشان صاحب پڑھیں گے؟ سر نہیں ہے حافظ شان صاحب، ہوں، حافظ شان صاحب نہیں ہے. چلو ٹھیک ہے، چلو ابن قمر پڑھیے، آپ پیچھے سے لگیں آپ. ان الابرار یشربون من کأس، جی جی اعوذ باللہ من الشیطان بلکہ آپ الرجیم. یہاں سے پڑھیے یوفون بالنذر، کہ یہاں سے مضمون بڑا خوبصورت ہے کہ منت مانی. یہ سیدنا علی مرتضیٰ اور حضرت سیدۃ النساء کا تذکرہ ہے، انہوں نے منت مانی. یہ یوفون بالنذر پڑھیے یہاں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہوں، يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. شاباش. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. ماشاء اللہ. إنما نطعمكم لوجه الله ہوں، انما نطعمکم، جی ٹھیک ہے. آواز نہیں آ رہی کا سر؟ نہیں نہیں، اب آئی ہے، ٹھیک جی جی. ہے. انما نطعمکم، إن ربی شو کر جو باقی اپنے مائک بند کر دو. جی پڑھیے. خراب ہو گئی آواز. چل تم پڑھ لو بھائی، عبد المنان تم پڑھ لو بیٹا. جی جی. آپ پڑھ لو. انما نطعمکم، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. ہوں، إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. ہوں، فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. صدق اللہ العظیم. اچھا بیٹا، اب سارے دوست اس بات کو دھیان میں رکھیں کہ اب ہم نے یہ آپ فائدہ مکیہ آپ شروع کر رہے ہیں.
हमने शुरू किया अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब इसमें ये ज़हन में रखनी होगी कि अपनी जो है ना पिछली कमज़ोरियाँ जो पिछली किताब में रह गई थी, अब कोशिश करें कि इसमें कोई दोस्त गैर हाज़िर ना हो। ये देखिए छोटी छोटी बातें समझें इसको तवज्जो से और याद कर लें। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको तौफीक अता फरमाए। ठीक है, आज का सबक इख्तिताम तक पहुँचा। इंशाअल्लाह कल नए सबक के साथ आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।